اور اب بات کریں گے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی۔ تو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کہتے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی کی ہدایت پر 5 اگست کو سوابی انٹرچینج پر پی ٹی آئی کا بڑا جلسہ ہوگا۔ حقیقی آزادی، ملک میں آئین کی بالادستی اور بانی پی ٹی آئی کے ساتھ ہونے والی زیادتی کے خلاف کے پی کی عوام نکلے گی اور فارم 47 کی حکومت کو بتائے گی کہ عوام اس کو قبول نہیں کرتی۔ کے دن منڈے 5 اگست کو سوابی میں سوابی انٹرچینج کے ساتھ ہمارا ایک بہت بڑا جلسہ ہو رہا ہے، اور اس جلسے میں آپ نے بھرپور طریقے سے شرکت کرنی ہے، کیونکہ یہ جلسہ عمران خان کی کال پہ ہو رہا ہے اور ہم نے پوری دنیا کو اور پورے پاکستان کو بتانا ہے کہ ہم عمران خان ساتھ کھڑے ہیں، اور انشاءاللہ اس جلسے میں ہم یہ بتائیں گے کہ عمران خان نے اب کال دی ہے جلسہ کرنے کی، اور اس کے بعد عمران خان اگر جو اس ملک میں مہنگائی، اس ملک میں قانون کو جو توڑا جا رہا ہے، اس ملک میں جو آئین کو بار بار توڑا جا رہا ہے اور جو زیادتی ہو رہی ہے اس وقت اس ملک کے اندر، عمران خان صاحب کے ساتھ، ہماری پارٹی کے ساتھ، اس پوری قوم کے ساتھ، یہ جو امپورٹڈ ایک حکومت آئی ہوئی ہے، یہ جو فارم 47 کی بنیاد پر دھاندلی کر کے حکومت آئی ہوئی ہے، اس کے خلاف اللہ ہم نکلیں گے۔